تیاریوں کتنے پہلوان ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جو دنگل ہو رہا ہے جشن بہارا 19 فروری کو جمعہ والے دن اس میں پورے پاکستان سے تقریباً 30 کے قریب پہلوان آ رہے ہیں جو مختلف شہروں سے جن کا تعلق ہے لاہور گوجرانوالہ ملتان سیالکوٹ کاموکی اور لودرا سائی وال سے تو ہر پہلوان اس دنگل میں لڑنے کے لیے بھرپور تیاری کر رہا ہے یہ پاکستان کا بڑا دنگل ہے جس میں شائقین کی تعداد بھی انشاءاللہ بہت زیادہ آئے گی اور ہمارے جو پہلوان ہیں گوجرانوالہ کے یہ الحمدللہ اس دنگل کے لیے اپنے حریفوں کو چت کرنے کے لیے بھرپور تیاری کر رہے ہیں اور ان گوجرانوالہ کا نام روشن کرنے کی تیاری کر رہے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ یہ دنگل پہلوانی کے فروغ کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہوگا تو ہم طویق بٹ صاحب اور عمران خالد بٹ اور پنجاب چیف منسٹر پنجاب میاں شہباز شریف کے بہت بے حد مشکور ہیں کہ جنہوں نے ڈی سی او گوجرانوالہ عامر محمد عامر جان کو یہ کہا کہ یہ دنگل کا جو ہے آرگنائز کریں اس میں ہمارے ایم پی اے صاحب طویق بٹ صاحب اور عمران خالد بٹ صاحب اور دیگر جو ہمارے نمائندے ہیں نون لیگ کے وہ اس دنگل کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں اور اس دنگل کو کامیاب کرانے کے لیے جو ہے نا بہت زیادہ اقدامات کیے جا رہے ہیں انشاءاللہ یہ پاکستان کا معیاری اور سب سے مشہور اور بڑا دنگل ہے